अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड। इस वक्त जी इस्लामाबाद की एक मार्केट के अंदर खड़ा हुआ हूं। 8 फरवरी का आगाज होने में अब चंद घंटे ही बाकी रह गए हैं। क्या सरप्राइज आ रहे हैं, क्या तैयारियां की जा रही हैं? पीटीआई से लेकर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान इस वक्त किन एक्टिविटीज़ के अंदर है? इमरान खान साहब के लिए कौन सी अच्छी खबरें आई हैं? और मोहसिन नकवी की जानब से अब से कुछ देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर मैं भी शरीक था। इवन अभी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कवर करके ही इस्लामाबाद का जो H11 का इलाका है, पुलिस लाइंस और सेफ सिटी का, वहाँ पर मोहसिन नकवी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस्लामाबाद में गुज़श्ता रोज़ जो धमाका हुआ उस हवाले से कौम को आगाह किया कि क्या डेवलपमेंट्स हैं, कौन मुलव्वस था, क्या खदशात हैं, क्या कौम से उन्होंने अपील की और इस वक्त इस हमले के बाद की सूरत हाल का स्टेटस क्या है वो भी उन्होंने बताया। जाहिर है वो भी इस वीडियो के अंदर आपको ये सामने रिपोर्ट करेंगे। इस सारी सूरत हाल एक तरफ छोड़ दें 8 फरवरी को, छोड़ दें सुप्रीम कोर्ट को, खान साहब के हवाले से क्या खबरें हैं, मोहसिन नकवी ने क्या किया है। लाहौर के अंदर जी पूरे आबोताब के साथ बसंत जारी है। पंजाब की चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज, जिन्होंने कल एक ट्वीट करके बताया था कि जी बहुत बड़ा कौमी सानिया हो गया है और क्योंकि हम जो है वो मुल्क से मोहब्बत करते हैं, शुहदा की कुर्बानियों को सराहते हैं, तो उन्होंने कहा कि देखिए वो हम कल बसंत जो है उसकी सरकारी तौर पे एक्टिविटीज़ जो हैं वो बंद कर रहे हैं। और वुज़रा ने भी कहा कि दहशत गर्दों ने हमारी खुशियों को नज़र लगा दी है, सोशल मीडिया पे गिद्दे हैं, इनको लाशें चाहिए होती हैं और इन्हें सियासत करनी होती है। तो ये भी सब कुछ कल हुआ, लेकिन अब मैडम चीफ मिनिस्टर हर 15 मिनट के वक्फे से अपने सोशल मीडिया पर बसंत की वीडियोस, पीछे म्यूजिक और एक एक इलाके की ये हरनसपुरा के अंदर हो रहा है, ये जो है वो अनारकली के अंदर हो रहा है, ये जनाब मजंग चुंगी पर जो है वो पतंग उड़ाए जा रहे हैं और ये फलाना यानी काला शाह काकू के मुकाम पर लोग पतंग उड़ा रहे हैं। वो सारी वो एक एक चीज बड़े फख्र के साथ और साथ ही कह रहे देखो देखो लोगों ने इमरान खान को माइनस कर दिया और लोग देखो देखो बसंत की खुशियों में लगे हुए हैं, लोग इमरान खान को भूल चुके हैं। अच्छा छोड़ दें कायदे जमहूरियत, कायदे इनकलाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब बनफ्से नफीस खुद जनाब निकले हुए हैं अपने समदी कह लें या वो कह लें जो जुनेद सफदर के जो ससुराल हैं उनके साथ, तो वो भी बसंत जो है वो मना रहे हैं। शेख रोहेल असगर के पास वो पहुंचे, म्यूजिक चल रही थी और मियाँ साहब जो है वो छतों पर पहुंचे। उन्होंने कहा कि चले ठीक है मैं भी शौक पूरा करता हूँ। यानी आप अंदाजा करें कौमी सानिया, इतना बड़ा सानिया, छोड़ दे मरियम नवाज को या छोड़ दे वो लोग जो लाशों पर नाच रहे हैं। इवन एक तस्वीरें बल्कि सामने आई कि अलीमा खान का बेटा शारेज खान वो भी अपनी फैमिली के साथ बसंत जो है वो मना रहा है। जाहिर है अगर बाकियों पर तनकीद होती है कि लोग जो है इतने बड़े साने के बाद भी लोग जो है वो ये कर रहे हैं, तो जाहिर है ये फिर सारी चीज़ें इस हवाले से भी बनती हैं कि वो किस तरह से जब बाकी लोग जो है उनको और उनकी जमात के या उनके जिसे कह सकते हैं मामू की जमात के लोग जो हैं वो 8 फरवरी की तैयारियों के अंदर हैं या वो इस्लामाबाद के साने के हवाले से बात कर रहे हैं, तो फिर वो भी छतों पर चढ़कर वही कुछ कर रहे थे। तो इस पर भी कलीमा खान के बेटे पर तनकीद हो रही है। यानी जाहिर है जब आप एक बसंत पर, खूनी बसंत पर जिसके अंदर चार लोग यानी आज एक और 14 साल का जवान जो है वो दरख्त से गिरकर जान की बाजी हार गया है। एक तरफ तो धमाकों के अंदर लोग मार रहे हैं ना, दूसरी तरफ इस तरह, तो जाहिर तनकीद तो फिर सब पर बनती है। मियाँ साहब भी निकले और मियाँ साहब ने कहा मैं क्यों पीछे रह जाऊँ भाई, मैं क्यों पीछे रह जाऊँ। ठीक है मैं 3 दफ़ा का वज़ीर आज़म हूँ, ठीक है मैं पाकिस्तान की एक बड़ी जमात का सरबराह हूँ, ठीक है मैं बड़ा इनकलाबी हूँ, लेकिन मैं भी ये छचोरापन जो है वो करके ज़रा दुनिया को दिखाऊं, मैं भी बताऊं कि मैं भी अभी जवान हूँ, अभी मेरे अंदर की जो खरमस्ती है वो ख़त्म नहीं हुई। बहरहाल ये एक अलमिया है। इस वक्त पीटीआई के रहनुमा मुख्तलिफ, ईमान ताहिर सादिक की मैंने वीडियोस देखी, पीटीआई की यूथ की वीडियोस देखी, मुख्तलिफ रहनुमा वीडियो पैगाम जारी कर रहे हैं और वो लोगों को पम्फलेट तकसीम कर रहे हैं कि 8 फरवरी यानी अब चंद घंटे ही बाकी रह गए हैं, तो पहिया जाम हड़ताल की जाए, भरपूर तरीके से इसको कामयाब जो है वो बनाया जाए। महमूद खान अचकज़ई और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत टीम अस्पताल इस्लामाबाद पहुंची और वहाँ पर उनकी जानब से जो है
وہ یہ جو لواحقین تھے یا زخمی ہیں اس دھماکے کے اندر، ان کی انہوں نے عیادت کی، اور پھر آج راولپنڈی اسلام آباد کے اندر ایک بڑی ریلی بھی جو ہے وہ یکجہتی کے لیے، شہداء کے ساتھ یکجہتی کے لیے جو اہل تشیع کمیونٹی ہے ان کی جانب سے نکالی گئی ہے۔ یعنی لوگ سڑکوں پر ہیں، یعنی آج بھی لوگ سڑکوں پر تھے، اور ظاہر کل جو صورتحال ہوگی وہ تو ہوگی۔ میں آتا ہوں سپریم کورٹ کی طرف، اور عمران خان صاحب کے لیے کیا خبر ہے اس طرف، لیکن بلکہ میں ایک چیز اور، آج میاں صاحب نے کہا کہ ڈور بڑی شاندار ہے، ڈور جو تھی اس کی بھی انہوں نے تعریف کی، انہوں نے کہا پہلے جو ہے وہ ڈور بڑی موٹی ہوا کرتی تھی، اور اب جو ہے وہ ڈور جو ہے نا وہ ذرا مناسب ہے، تو میں نے اس پر انہوں نے بات کی۔ محسن نقوی صاحب کی پریس کانفرنس تھی سیف سٹی اسلام آباد کے اندر، اور انہوں نے بتایا جی جب یہ اسلام آباد کا دھماکہ ہوا تو اس کے فوری بعد انہوں نے کہا کہ ادارے جو ہے وہ حرکت میں آئے، پاکستان کی تمام جو خفیہ ایجنسیاں تھیں انہوں نے کہا وہ حرکت کے اندر آئیں، اور فوری طور پہ کارروائی کا آغاز جو ہے وہ کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ کیونکہ ایجنسیوں پر سوالات اٹھتے ہیں، لیکن یہ جو وہ 99% دھماکے نہیں ہوتے، پہلے ہی دہشت گردوں کو پکڑ لیتے ہیں، تو اس کا ذکر نہیں ہوتا، وہ دن رات کوشش جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اس کے پیچھے بیسیکلی داعش افغانستان منظم طور پہ سہولت کاری کر رہی تھی، اس سارے معاملے کے اندر جو ہے وہ داعش ملوث تھی، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے رات کو ہی جو ہے وہ پشاور اور نوشہرہ کے اندر آپریشن کیا۔ ان کا میں جو کے پی پولیس ہے یا سی ٹی ڈی کے پی ہے ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے نوشہرہ کے اندر کارروائی کر کے رات کے 3 بجے ہی دہشت گردوں کو پکڑ لیا تھا، اور جو ماسٹر مائنڈ تھا وہ بھی اس وقت ہماری حراست میں ہے۔ قوم سے اپیل ہے، کیونکہ ہم حالت جنگ کے اندر ہیں، تو وہ کمیونٹی انٹیلیجنس، یعنی اگر کوئی مشکوک لوگ دیکھیں، کوئی بندہ دیکھیں، تو وہ خود ہی لوگ جو ہیں اس حوالے سے اطلاع دیں، کیونکہ اس وقت ہم بلوچستان اور کے پی اور ہر جگہ پہ حالت جنگ میں ہیں۔ دنیا سے انہوں نے کہا جی دنیا والوں جاگ جاؤ، ہم کیونکہ تمہارے اوپر جو دہشت گردی ہے اس کا بھی مقابلہ کر رہے ہیں، اگر بیچ میں ہم ہٹ گئے تو پھر یہ دہشت گرد آپ تک بھی پہنچیں گے، لہٰذا آپ کو ہمارے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا۔ انہوں نے کہا مئی کی جنگ کے بعد ہندوستان نے کوئی 3% جو دہشت گردوں کی سہولت کاری کا بجٹ تھا وہ بڑھا دیا، لیکن اگر ہندوستان یہ بجٹ 10 گنا بھی کر دے تو پھر بھی ہم دہشت گردوں کو شکست دیں گے۔ یہ جو ہے وہ محسن نقوی صاحب کی جانب سے کہا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم دن رات جاگ رہے ہیں اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اور ہم جو ہے وہ سکیور کرنے میں، اور ایک بڑی جنگ ہے، پہلے تو کہتے ہیں نا کہ ایک ایسا چوکی مارے، انہوں نے کہا آج یہ بڑی جنگ ہے اور اس میں قوم کی مدد کی بھی ہمیں ضرورت ہوگی۔ اچھا جی، آج سپریم کورٹ سے خبر آئی، کیونکہ پی ٹی آئی 2 دفعہ سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کر چکی ہے، تو وہاں سے خبر نکلی کہ عدالت عظمیٰ میں بانی پی ٹی آئی کے 13 مختلف مقدمات سماعت کے لیے مقرر ہو گئے ہیں۔ سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ 13 مقدمات کی سماعت کے لیے تشکیل دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس افریدی اور جسٹس شاہد بلال پر مشتمل بینچ 9 فروری کو مقدمات کی سماعت کرے گا۔ یہ مختلف مقدمات ہیں، 13 مقدمے ہیں، القادر ٹرسٹ میں ضمانت کا، آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا، الیکشن کمیشن فوجداری شکایت کا، سائفر کیس میں بانی اور شاہ محمود قریشی کی بریت کے خلاف اپیل پر سماعت فکس ہے، 9 مئی لاہور مقدمات میں ضمانت کے خلاف، یہ ساری چیزیں۔ اچھا، یہ کیس تو یحییٰ افریدی صاحب نے فکس کر دیا، 13 کے قریب مقدمات ہیں۔ اب جب 9 فروری کو اس پر سماعت ہوگی، ظاہر وکلا آئیں گے، وکلا چیف جسٹس سے یہی کہیں گے کہ 13 مقدمات آپ نے لگا دیے، آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے، لیکن کیونکہ یہ کیس ہے عمران خان کے، عمران خان اس کے اندر جو ہے وہ مین جو آپ کہہ سکتے ہیں وہ ہے مرکزی کردار ہے، تو ہمیں عمران خان صاحب سے ہدایت کی ضرورت ہے، ہمیں ان سے ملنا ہے، ہمارا موکل ہے، ہم نے اس سے کیس ڈسکس کرنا ہے۔ تو اہم چیز یہ ہوگی کہ کیا پھر یحییٰ افریدی صاحب جنہوں نے کیس فکس کر دیا ہے وہ لوگوں کی ان سے ملاقات کروا پائیں گے یا نہیں۔ یعنی ایک قسم کا، پہلے تو یحییٰ افریدی صاحب نے وہ وعدہ کیا تھا نا کہ رپورٹ آپ کو دیں گے بھائی، اور وہ رپورٹ نہیں ملی تھی، آپ کو پتہ ہے نا، رپورٹ نہیں وہ دلوا سکے تھے، اور اس کے بعد وزیر اعظم نے انٹروین کیا، اور اس کے بعد وہ ایک رپورٹ ٹچی سی، وہ بھی شوکت خانے والے وہ ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر تو ہے ہی کچھ نہیں، یہ کون سی رپورٹ ہے۔ اب کیا وہ ملاقات کروا پائیں گے یا نہیں، یہ بھی ایک بڑا جو ہے وہ سوال ہے۔ بہرحال گلگت بلتستان سے لے کر ہر جگہ پہ لوگ جو ہے وہ نکلے ہوئے ہیں۔ اور ایک اور معلومات جو آئی تھی، یہ جو اسلام آباد کا دھماکہ تھا، کہ 2 طرح کی خبریں آئی تھی۔ ایک تو یہ آئی تھی کہ دیکھیں جی وہ جو دہشت گرد ہے وہ اپنی فیملی کے ساتھ 1.5 سال سے رابطے میں نہیں تھا، لیکن ابھی ہمارے ایک صحافی دوست ہیں ہم نیوز سے، انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ بھائی یہ جو دہشت گرد تھا اپنی ماں کے ساتھ رابطے میں تھا، اس کی ماں اسلام آباد کا سیکٹر ہے
F10 वहां पर रहती थी, किसी घर के अंदर काम करती थी اور دہشتگرد اپنی ماں سے ملا بھی تھا اور اس نے کہا تھا بڑا مقدس کام کرنے جا رہا ہوں تو مجھے اجازت دے. ماں نے کہا ٹھیک ہے بھائی بیٹا تم بہت اچھا کام کر رہے ہو, تم ڈائریکٹ جنت میں جاؤ گے, میں تمہیں اجازت دیتی ہوں. اور جب آخری وقت وہ پھٹنے لگا تھا اس وقت بھی وہ اپنی ماں سے رابطے میں تھا اور ماں اس کی حوصلہ افزائی کر رہی تھی کہ تم بہت بڑا کام کرنے جا رہے ہو. تو یہ جناب صورتحال ہے. اچھا اس ساری صورتحال میں جب یہ سارا اتنا سیریس معاملہ ہے, وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے پریس کانفرنس کی. ایک طرف محسن نقوی سی ٹی ڈی کے پی پولیس کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں, اس طرف عطا تارڑ نے کہا یہ جو کچھ ہوا ہے, یہ جو دہشت گردی ہے نا, اور یہ جو دہشت گردی واپس آئی ہے, اس کے پیچھے پی ٹی آئی ہے. یعنی اندازہ کریں, یعنی اس سارے معاملے کو انہوں نے سیاست کا رنگ دیا اور اپنے لیڈر کا یہ حال ہے, وہ بجائے جنازوں میں آتا وہ بسنتیں منا رہا ہے. بہرحال اب ٹائم کم رہ گیا, دیکھنا یہ ہوگا 8 فروری چند گھنٹے باقی پی ٹی آئی یا تحریک تحفظ یعنی پاکستان کتنی کامیاب ہوتی ہے, کتنی ناکام ہوتی ہے. ہم اس حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.